ٹیمپل انعقاد کا نہ ہونا یہ بھی آئین کی خلاف ورزی ہے اور یہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہے. تو یہ سارے مسائل کو اگر آپ لے لیں پھر صوبے سے پیپلز پارٹی کی حکومت بظاہر چلی گئی ہے لیکن جو نگراں حکومت جوڑی گئی ہے وہ تقریباً پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے. تقریباً کچھ نیوٹرل ہے لیکن زیادہ تر لوگ پیپلز پارٹی کے ہیں اور وہ ترقیاتی فنڈ جسے اب استعمال نہیں ہونا تھا اسپیشل ایلوکیشن سی ایم کی اس پر آج بھی کام ہو رہا ہے اور پیپلز پارٹی کے امیدوار بشمول کراچی پورے سندھ میں وہ پیسہ خرچ کر رہے ہیں جو کہ اب الیکشن کے موقع پر وہ پیسہ خرچ نہیں ہو سکتا اور پیپلز پارٹی کے جھنڈے لگے گاڑیاں صوبائی محکموں کی ہوں اور پیپلز پارٹی کے جھنڈے لگے یہ تو قبلس انتخاب دھاندلی ہے. مردم شماری میں ناانصافی 5% کی سیمپل مردم شماری کا نہ ہونا حلقہ بندیوں میں ناانصافی بڑے حلقے ہمارے بڑی آبادی والے ملک میں چھوٹی آبادی والے پھر یہ جو ترقیاتی فنڈ اور خصوصی فنڈ سے پیپلز پارٹی اب بھی جو سیاسی ایڈوانٹیج لے رہی ہے یہ انتخابی فضا کو خراب کر رہی ہے. یہ جیری مینڈرنگ ہے پری الیکشن ریگنگ ہے قبلس انتخاب دھاندلی ہے. میں آخری بات کر لوں اسی طرح کہیں کہیں میرے آر او صاحبان بھی الیکشن کمیشن سے بہت ساری باتوں کی واضح ہدایت نہیں ہے لیکن اس کے باوجود بھی اپنے اپنے طریقے وضع کر رہے ہیں اور اس میں ابھی سے پارٹی کا سرٹیفکیٹ مانگ رہے ہیں ابھی سے نشان کا سرٹیفکیٹ مانگ رہے ہیں جو کہ انتخابی عمل اور انتخابی ضابطے میں ضروری نہیں ہے وہ اسکروٹنی کے وقت یا اس کے بعد مانگا جاتا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ساری باتیں ہیں جو کہ پورے انتخابی عمل کی غیر جانبداری پہ ایک سوالیہ نشان ہے. پورے انتخابی عمل پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بڑی ذمہ داری ہے. چیف الیکشن کمیشنر پاکستان سردار رضا صاحب کی بڑی ذمہ داری ہے ان ساری باتوں پہ نظر رکھے جو ایشوز ہم اٹھا رہے ہیں ان کو ایڈریس ہونا چاہیے. یہ ناانصافیاں ختم ہونی چاہیے لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے اور یہ جو نامینیشن کا طریقہ ہے یہ آسان اور سہل ہونا چاہیے. پوری دنیا میں الیکشن ہوتے ہیں تیسری دنیا کے ملکوں میں بھی ہوتے ہیں لیکن طریقے بڑے مشکل وضع کیے جائیں. سہولت الیکشن کمیشن کا کام فیسیلیٹیٹ کرنا آر اوز کا کام فیسیلیٹیٹ کرنا اگر فیسیلیٹیٹ کرنے کی بجائے مشکل بنا دیں گے مرحلوں کو تو یہ ڈسکریج کریں گے امیدواروں کو سیاسی جماعتوں کو اور زیادہ کمپٹیشن نہیں ہوگا زیادہ کاغذات نامزد